बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आजकल आलम इस्लाम में सबसे बड़ी शख्सियात का जिक्र करें तो बिलाशुबा उनमें डॉक्टर जाकिर नाइक सफ़े अव्वल में नजर आएंगे। उनके हाथ पर जितने गैर मुस्लिम इस्लाम कबूल कर चुके हैं उसकी मिसाल मिलना नामुमकिन है। भारत जैसे मुल्क में जहां हिंदुओं की भरमार है, आपने एक आलम को इस्लाम की रोशन राहों का मुसाफिर बनाया और ऐसा बनाया कि दोस्त दुश्मन सब हैरान रह गए। इसी को लेकर उनका रास्ता रोकने वाले भी बहुत से मर्दो जन सामने आ जाते हैं जो अपने तई इल्म का खजाना लेकर उनके सामने मुज़ाकरे के लिए आते हैं, मगर अपना सवाल लेकर रह जाते हैं। जब उनको पता चलता है कि जिस चीज़ पर उनके दलाइल हैं उसकी हकीकत तो कुछ और ही है और उनके सवालात और एतराज़ात की सारी इमारत डॉक्टर साहब के एक ही जुमले से ढह जाती है। आपको बताते चलें कि डॉक्टर साहब भारत में रिहाइश के दौरान लेक्चर्स का सिलसिला जारी रखे हुए थे, जहां पर वो सवाल जवाब का एक अलग से सेशन बुलाते थे और हर किसी के सवाल का जवाब दलाइल और इल्म के साथ देते। इसी तरह उनके सामने बहुत से ऐसे हिंदू भी आए जिन्होंने उन पर एतराज़ात की बौछार कर दी और अपने तरकश से नित नए तीर निकाल कर आजमाना शुरू किए, मगर कुंद इल्म की भट्टी में तैयार ये तीर निशाने पर कभी नहीं पहुंच पाए, क्योंकि डॉक्टर साहब के इल्म की ढाल ऐसी मजबूत थी कि आपने सब सवालों का मंतकी और दलाइल से भरपूर ऐसा जवाब दिया कि सवाल करने वाले दरमियान में टोकने की हिम्मत भी न कर पाए। ऐसी ही एक खातून भी डॉक्टर साहब के सामने आई और उसने आपको चैलेंज दे दिया। बोलने लगी कि मेरे आखिरी पैगंबर से मुताल्लिक चंद एतराज़ात हैं जिनके जवाब अगर आप दे दें तो मैं अभी इस्लाम कबूल कर लूंगी, और अगर ना दे पाए तो फिर बताइएगा कि हमारी मजहबी किताबें सच्ची हैं या फिर आपकी। डॉक्टर साहब ने ये चैलेंज कबूल किया तो वो खातून बोली, मेरा सवाल ज़रा लंबा है इसलिए मुझे पूरा वक्त दीजिएगा, दरमियान में टोकिएगा मत, क्योंकि मैं पूरी रिसर्च करके आई हूँ और आज मैं आपको मना कर ही रहूंगी कि हिंदू मत सच्चा दीन है या मैं मान जाऊंगी कि इस्लाम सच्चा मजहब है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस खातून से कहा कि आप सवाल करें, मैं आपको नहीं टोकूंगा। आपने कहा कि आप इस्लाम कबूल करने के लिए तैयार हैं, तो ठीक है, जितना भी लंबा सवाल है आप करें, मैं आपको पूरा वक्त देता हूँ। इस खातून ने फिर अपना तारुफ कराया और अपना सवाल रखा। इसने कहा कि मेरा नाम नीलमा है और मैं एक लेक्चरार हूँ, साथ ही तकाबली मज़ाहिब की तालिब इल्म हूँ। मेरा यकीन है कि जो भी पैगंबर दुनिया में आया और उससे मुताल्लिक अगर कोई पेशगोई की गई थी तो उस पैगंबर की उस पेशगोई पर 100% पूरा उतरना ज़रूरी है। अगर कोई 50% भी उस पर पूरा उतरता है तो ये काफ़ी नहीं होगा। सवाल ये है कि आपने भविष्य पुराना का हवाला दिया था और आखिरी नबी से मुताल्लिक हिंदू सहीफे से बातें बताकर कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, मगर आपने ये नहीं बताया कि उन्होंने वो पेशगोइयाँ पूरी की थीं या नहीं। इस लोका में लिखा है कि आखिरी नबी मेला चाहोगा। उसके 3 मतलब हैं, एक तो गुनाहगार, दूसरा बुरा इंसान और तीसरा बाहर का आदमी। तो आप मुझे बताएं कि क्या आप ही के बयान के मुताबिक आखिरी नबी नाउजुबिल्लाह बुरे इंसान थे, क्या वो गुनाहगार थे, या फिर अगले श्लोक में पेशगोई की गई है कि वो मारवस्तल से ताल्लुक़ रखता होगा। अगर मारवस्तल का मतलब देखा जाए तो इसका मतलब बनता है लैंड ऑफ डेथ। लैंड ऑफ डेथ को हिंदी में बंजर ज़मीन कहा जाता है जिस पर काश्तकारी ना हो सके। तो क्या आखिरी नबी मारवस्तल से ताल्लुक़ रखते थे? उसके बाद तीसरी पेशगोई की गई है कि वो आखिरी नबी पंजगों में और गंगा में नहाएगा। गंगा अरब में है ही नहीं, ये तो भारत में है। पंजगुओं से मतलब गाय का दूध, दही, घी और पेशाब है। श्लोकों के मुताबिक तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पंजगुओं और गंगा में स्नान करना था, मगर उन्होंने नहीं किया। आप मुझे कुरान पाक से भी हवाला दें कि उन्होंने उनमें से कोई एक भी पेशगोई पूरी की है तो मैं मुसलमान होने को तैयार हूँ। दोस्तों, इस खातून का सवाल बहुत लंबा था, हम आपको उसका कुछ हिस्सा सुनाते हैं, फिर आपको अंग्रेजी से उर्दू और हिंदी तर्जुमा करके डॉक्टर जाकिर नाइक का जवाब भी आपको सुनाया जाएगा। This prophecy must be fulfilled by Muhammad, wherein if you show me at least single reference from Quran wherein Muhammad has taken bath in either in all these 5 products, that is milk, curds, ghee, urine and cow dung, I am ready to accept Islam today. Thank you, sir. डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल के जवाब में कहा कि मैं आपसे इत्तफाक करता हूं, अगर पहले बयान की गई पेशगोइयों में से कोई अगर 50% भी पूरी ना करे तो उसको पैगंबर नहीं कहा जा सकता, और मैं आपके तमाम सवालों के जवाब दूंगा, फिर देखते हैं कि आप इस्लाम कबूल करती हैं या नहीं।
ڈاکٹر صاحب کے ان چند ابتدائی جملوں نے ہی حاضرین کو پرجوش کر دیا. یہ مناظر آپ بھی دیکھیے. Sister has rightly said that if the prophecy that you give, if more than 50% is not fulfilled, then the prophecy is wrong. I agree with you, sister. I agree with you. And I will answer all your 3 queries. Let's see whether you accept Islam or not today. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے مخاطب ہو کر کہا کہ میں آپ کو سچ بتانے جا رہا ہوں اور ہو سکتا ہے کہ مجھ سے آپ اتفاق نہ کریں، مگر مجھے پھر بھی آپ کو سچ بتانا ہوگا تاکہ آپ کا علم وسیع ہو سکے. آپ نے بتایا کہ ملیچا کا لفظی مطلب گناہگار ہے اور برا انسان ہے، مگر ملیچا کا ایک مطلب نان ایرین یعنی کہ غیر ہندو یا ہندوستان کے باہر رہنے والا بھی ہے. یہ مطلب آپ نے اپنے سوال میں بتایا کہ آخری نبی کے حوالے سے آپ نے اس کا ذکر نہیں کیا. ہندو مسلمانوں کو ملیچا کہتے ہیں کیونکہ وہ مسلمانوں کو پلید یا ناپاک کہتے ہیں اور ان کا یہ کہنے کا مقصد مسلمانوں کی تضحیک ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جب میں کسی بھی کتاب سے حوالہ جات لیتا ہوں اور کوئی لفظ استعمال کرتا ہوں جس کے 4 مطلب ہیں تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اس لفظ کا دوسرا مطلب لے کر بات کو بدل سکیں، بلکہ میری پوری بات سن کر اس کے حوالے سے اس کا مطلب دیکھا کریں. مثال کے طور پر قرآن پاک کہتا ہے کہ سور نہ کھاؤ، بائبل میں بھی کئی مرتبہ کہا گیا ہے کہ سور نہ کھایا کرو. اور اگر آج کل کی انگریزی زبان کو دیکھیں تو اس میں سور کے لیے انگریزی کا لفظ پگ ہے، اور پگ کا ایک مطلب پولیس والا بھی ہوتا ہے جو کہ سلینگ زبان میں کہا جاتا ہے. تو کیا اب قرآن پاک یہ کہہ رہا ہے کہ پولیس والے کو نہ کھاؤ؟ ظاہر ہے یہی کہا گیا کہ سور جانور نہ کھایا جائے. حالانکہ تلقین تو یہی کی گئی ہے کہ سور کا گوشت نہ کھاؤ، مگر انگریزی کے مطلب آج کل بدل چکے ہیں. اگر آپ تقابلی مذاہب کی طالب علم ہیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک لفظ کے 10 مطلب ہیں، تو آپ کو اس میں سے درست کا انتخاب کرنا ہو سکتا ہے کہ 10 کے 10 صحیح ہوں یا 3-4 صحیح ہوں. لیکن اگر ایک مطلب بھی پیش گوئی پر پورا اترتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو وہی معنی اور مطلب اٹھانا ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون کو بتایا کہ جب میں نے اپنی تقریر میں لفظ ملیچا استعمال کیا تو اس کا مطلب بتایا تھا کہ ہندوستان سے باہر کا رہنے والا. اب اگر آپ کہتی ہیں کہ ملیچا کا مطلب گناہگار لینا ہے کیونکہ پیش گوئی میں ملیچا لکھا ہے تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے اور آپ یہ غلط کر رہی ہیں. آپ یہاں درست نہیں ہیں. اگر آپ قرآن اور بائبل کے مطابق سور نہ کھانے کا مطلب سمجھتی ہیں کہ پولیس والے کو نہ کھاؤ تو آپ پھر تقابلی مذاہب کی طالب علم نہیں ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک کے یہ الفاظ سنیے. And I said in my speech when I translated, a Malecha means a foreigner. Now you want to go in the wrong way and say Malecha means wicked here. That is a misunderstanding, sister. If you say the Bible says and the Quran says don't have a policeman, that means you're not a student of comparative religion, you are a novice. If any one of the meanings fulfill the prophecy, one more thing, if there's a doubt, there are 10 points I mentioned. All the others can't be refuted. ڈاکٹر صاحب نے اس خاتون کے دوسرے اعتراض کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ مروستوں کا مطلب انگریزی میں لینڈ آف ڈیتھ ہوتا ہے، مگر اس کا دوسرا مطلب جو سنسکرت پہ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ریتلا راستہ، مطلب صحرا. اب آپ ڈکشنری کھولیں اور دیکھیں کہ سنسکرت میں ماروستل کا مطلب کیا ہے. آپ ماروستل کا مطلب وہ کیوں لے رہی ہیں جس پر آپ اعتراض اٹھا سکیں؟ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اب میں آپ کے تیسرے سوال کا جواب دیتا ہوں اور امید ہے کہ اس کے ساتھ ہی آپ اسلام بھی قبول کر لیں گی. ڈاکٹر ذاکر نائک کے یہ الفاظ آپ بھی سن لیجئے. I do agree. One is a place of death, the other is a sandy track. So why are you taking the wrong meaning? That means you're going out of the way. So if you see the permutation and combination, all the other points I mentioned are 100% correct. Here also, you have to choose the right meaning. So one of the meanings of Marustal means a sandy track or a desert. Coming to your third question, and you accepting Islam, inshallah. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون کے تیسرے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ پنجگوؤں سے متعلق آپ نے اعتراض عائد کیا تو میں نے یہ بھی اپنے لیکچر میں بتایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پنجگوؤں میں اشنان کیا تھا. اگر آپ ہندو تہذیب سے متعلق دیکھیں تو آپ کو معلوم پڑتا ہے کہ جب آپ گنگا اور پنجگوؤں سے اشنان لینے کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خود کو پوتر کرنا، یعنی خود کو پاک کرنا. جو آپ مطلب نکال رہی ہیں وہ ہے کہ گنگا میں ڈبکی لگانا، جس پر میں بھی کہتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گنگا میں آ کر ڈبکی نہیں لگائی تھی. اس کا اصل مطلب ہے خود کو پاک کرنا.
تو میں جب یہ شلوک پڑھ کر پیش گوئی بتاتا ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ دریائے گنگا میں ہی جا کر ڈبکی لگانا، بلکہ یہ علامتی جملہ تھا۔ اس کا مطلب بنتا ہے خود کو پوتر یا پاک کر لینا۔ اگر آپ اصل میں گنگا میں جا کے ڈبکی بھی لگاتے ہیں تو اس سے آپ کا جسم پاک تو نہیں ہو جاتا، یہ تو بس ہندوؤں کا ایک فلسفہ اور ان کی سوچ ہے کہ گنگا میں ڈبکی لگانے سے انسان پاک ہو جاتا ہے۔ تو یہاں جب پیش گوئی میں کہا گیا کہ پنجگوؤں میں اشنان کریں گے تو اس کا مطلب یہ نہیں لینا چاہیے کہ وہاں خود چل کر آئیں گے اور جا کر گنگا میں اشنان کریں گے۔ اس کا صحیح مطلب اور مستند معنی یہ ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے پاک کیا، اور ہم مسلمان یقین رکھتے ہیں کہ جتنے بھی پیغمبر آئے وہ سب معصوم ہیں اور پاک ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے الفاظ بھی سن لیجئے۔ So depending upon the context, it doesn't mean a physical bath. And even if you physically have a bath in the Panchgarh, in the Ganges, not necessarily you will be purified. It is the philosophy of the Hinduism. So here when the prophecy says that Prophet Muhammad, peace be upon him, had a bath in the Panchgarh, it doesn't mean he came here in the Ganges. It means that he was purified by Almighty God. And we believe that all the prophets of God, all, whether it be Moses, Jesus Christ, peace be upon them, and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, all of them were masoom. They were innocent. They were pure. So all the prophets of God, of Almighty God, which he sent down, all of them we consider to be innocent, to be masoom, to be pure. So this answers the question, and I hope inshallah you'll accept Islam, sister. دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک کے اس شاندار جواب کے بعد اس خاتون کے پاس کوئی اور اعتراض نہیں بچا تھا۔ مائک پر کھڑی ہنستی رہی۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری پوری بات سمجھ آ گئی ہوگی اور مجھے یقین ہے کہ آپ یہ جواب سننے کے بعد اسلام قبول کر لیں گی۔ اگر ابھی بھی ارادہ نہیں بنا تو کم سے کم گھر جا کر پوری تحقیق اور ریسرچ کر لینا اور لازمی اس چیز کو سمجھیں تاکہ آپ کے علم میں اضافہ ہو سکے۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک کی آج کی اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اللہ حافظ۔